عوامین پارٹی کے سربراہ مصطفیٰ کمال 3 روزہ دورے پر لاہور پہنچ گئے۔ لاہور ایئرپورٹ پر ان کا والہانہ استقبال کیا گیا، جبکہ ان کے ہمراہ سابقہ صوبائی وزیر رضا ہارون بھی موجود تھے۔ جبکہ میڈیا سے بات کرتے ہوئے مصطفیٰ کمال نے کہا کہ اگر میں کراچی کا میئر ہوتا تو کبھی اتنا گند نہ ہونے دیتا۔ میں کراچی کا میئر ہوتا تو یہ کچرا جمع ہونے ہی نہیں دیتا، اور میں کراچی کا جب میئر تھا تو اس وقت کراچی کی لوگ دنیا بھر میں مثال دیتے تھے۔ جبکہ مصطفیٰ کمال نے کہا کہ جو کام میئرز کو کرنے چاہیے وہ وزرائے اعلیٰ کر رہے ہیں۔ جبکہ ایرانی سفارت خانے صفما ہال میں مصطفیٰ کمال نے اپنے خطاب میں کہا کہ 2 افراد سے شروع کی گئی پارٹی آج ہر شہر اور ہر ملک میں کام کر رہی ہے۔ یہ وہ بارش کے پہلے قطرے ہیں جس کو جب زمین پہ سوکھی زمین پر گرتی ہے پڑتی ہے، تو سوکھی زمین کو جو اس بارش کے پہلے قطرے کی جو اہمیت ہوتی ہے، یہ میرے لوگ، میرے تمام بھائی، میرے تمام ساتھی، یہ انتہائی زبردست خراج تحسین کے مستحق ہیں۔ میں ان کو اپنے دل کی گہرائیوں سے ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، ان کو میں شاباش کہتا ہوں، ان کو میں ویلکم کرتا ہوں، اور ان کے ان جذبات کی کو میں بہت زیادہ سراہتا ہوں کہ آج انہوں نے اتنی دور بیٹھ کر اس آواز کو سن کر انہوں نے لبیک کہا ہے، اور آج پاک سرزمین پارٹی 9 کے 9 ڈویژنز میں یہاں پر پنجاب میں ایکٹیو ہے۔ جبکہ اس موقع پر پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی سے کچھ لوگوں نے پاک سرزمین پارٹی میں شمولیت بھی اختیار کی۔ کیمرامین محمد زکوان کے ساتھ ندیم خان، میٹرو 1 نیوز۔